اس حصے میں آپ سنیں گے آل فرون پر پے در پے عذاب اور ان کی وعدہ شکنیا بنی اسرائیل کو ہجرت کا حکم فرون کا لشکر سمیت تاقب سمندر کا حکم الہی سے راستہ دینا مومنوں کی نجات اور فرونیوں کی غرقابی ناش فرعون کا رہتی دنیا کے لیے عبرت بننا سیدنا دنانا موسا علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ کی بات چیت اور سیدنا دنا موسا علیہ السلام کی دیدار الہی کی, کی خواہش بنی اسرائیل کا بچڑے کی پوجا کرنا اور سیدنا سیدا علیہ السلام کا اظہار افسوس اور قوم کو سرزنش سامری کے بچڑے کو نظر آتش کرنا بچڑے کے پجاریوں کے لیے وعید الہی اور باہم قتل کی سزا بنی اسرائیل کا تورات پر عمل پیرا ہونے سے اعراض اور کوہ تور کا ان پر بلند ہونا تو آئیے سنتے ہیں دار السلام اسٹوڈیو لاہور پاکستان سے قصص الانبیاء کا, حصہ سونے کا بچڑا مینڈک ہی مینڈک نظر آنے لگے لیکن بنی اسرائیل کے گھروں میں کچھ بھی نہ تھا مصری اپنا کوئی برتن کھولتا تو اس میں مینڈک نظر آتا کوئی اپنے بستر پر آتا تو اس پر مینڈک ہوتا کھانا کھانے کے لیے بیٹھتا اور لکما منہ میں رکھتا تو وہ مینڈک بن جاتا اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو عجیب طرح سے آزمائش میں مبتلا کیا اس کے علاوہ خون کا موجہ یہ پانچواں موجہ تھا اس کے سامنے فرعون بے بس ہو گیا ان کا پانی خون میں تبدیل ہونے لگا کوئی مصری دریائے نیل سے چلو میں پانی لیتا تو وہ پانی خون بن جاتا لیکن کوئی اسرائیلی پانی لیتا تو وہ پانی ہی رہتا مصری کسی کنویں سے پانی نکالتے تو وہ خون بن جاتا اسی کنویں اسرائیلی پانی لیتے تو پانی ہی رہتا اللہ تعالیٰ نے ان سے پانی پانی کو روک لیا پھر مصری پانی حاصل کرنے کے لیے بنی اسرائیل کے پاس آنے لگے وہ ان سے پانی مانگتے جب بنی اسرائیل ان کے لیے پانی ڈالتے تو وہ فوراً خون میں تبدیل ہو جاتا اسی پانی کو بنی اسرائیل پیتے تو پانی ہی رہتا سب لوگوں نے یہ معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھ لیے لیکن پھر بھی موسا علیہ السلام پر ایمان نہ لائے اور غرور و تکبر پر اڑے رہے جیسا کہ اللہ تعالی سورت العراف آیت 133 میں فرماتے ہیں وكانوا مجرمين سو وہ تکبر کرتے رہے اور وہ لوگ تھے ہی جرائم پیشہ نو عدد موجزات دیکھ لینے کے بعد بھی وہ ایمان نہ لائے حق کو جھٹلاتے ہی رہے سب سے سخت ترین عذاب خون کا عذاب تھا معاملہ جب یہاں تک پہنچا تو سب جمع ہو کر موسا علیہ السلام کے پاس آئے اور یوں گویا ہوئے قالوا یا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنغسلن معك بني اسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجز الى اجل هم بالغوه اذا هم ينكثون. كهنة جه موسى ہمارے لیے اپنے رب سے اس بات کی دعا کر دیجئے جس کا اس نے آپ سے عہد کر رکھا ہے اگر آپ اس عذاب کو ہم سے ہٹا دیں تو ہم ضرور ضرور آپ پر ایمان لے آئیں گے اور ہم بنی اسرائیل کو بھی رہا کر کے آپ کے ہمراہ کر دیں گے پھر جب ان سے اس عذاب کو ایک خاص وقت تک کے لیے جس تک بہرحال ان کو پہنچنا تھا ہٹا دیتے تو وہ فوراً ہی عہد شکنی کرنے لگتے آخر کار موسا علیہ السلام کو اللہ کا حکم ہوا کہ راتوں رات تو میرے بندوں کو لے کر نکل جا دوسری جگہ یوں ارشاد ہوتا ہے عبادی ہم نے موسیٰ کی طرف وہی نازل فرمائی کہ راتوں رات میرے بندوں کو لے چل چنانچہ سب بنی اسرائیل رات کی تاریکی میں نکلے وہ دروازوں پر کوئی خاص نشان چھوڑ کر چلنے لگے رات کی تاریکی میں نکلنے کا حکم اس لیے دیا گیا تاکہ فیرون ان کے بارے میں کوئی فیصلہ نہ کر سکے انہوں نے صبح ہونے کا انتظار نہ کیا ان کی تعداد چھ لاکھ کے قریب تھی یہ سب لوگ اپنے مال مویشی اور ضروری سامان ساتھ لے کر چلے فلسطین کی طرف چھ لاکھ افراد کی یہ عظیم ہجرت تھی فیرون کو صبح سویرے پتا چلا تو سوچ میں ڈوب گیا کہ اب ہماری خدمت کون کرے گا ہماری غلامی کون کرے گا اس کی حالت پاگلوں جیسی ہو گئی آخر اس نے بنی اسرائیل کے تعاقب کا حکم دیا اللہ تعالیٰ اس موقع پر سورت الشعراء آیات ستاون ساٹھ میں فرماتے ہیں فاخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك واورثناها بني اسرائيل فاتبعوهم مشرقين آخرکار اور چشموں سے اور خزانوں سے اور اچھے اچھے مقامات سے نکال باہر کیا اسی طرح ہوا اور ہم نے ان تمام چیزوں کا وارث بنی اسرائیل کو بنا دیا پس فرعون کے لوگ سورج نکلتے ہی ان کے تعاقب میں نکلے یعنی فرعون طلوع آفتاب کے وقت ہی ان کے تعاقب میں لشکروں کی تیاری کے ساتھ نکل کھڑا ہوا علیہ السلام بنی اسرائیل کو لیے بحر احمر کے ایک کنارے پہنچے بحر قلزم بحر احمر ہی کا ایک کنارہ ہے انہوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا کیا دیکھتے ہیں کہ فرعون اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ بھاگا آ رہا ہے بنی اسرائیل گھبرا گئے کہ اب کیا ہوگا سامنے تھاٹھے مارتا سمندر اور پیچھے فرعون اور اس کا لشکر اللہ تعالیٰ اس موقع پر سورت الشعراء آیت 63 میں فرماتے ہیں فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم ہم نے موسا کی طرف وہی بھیجی کہ دریا پر اپنا آسا مارو پس اسی وقت دریا پھٹ گیا اور پانی کا ہر ایک حصہ بڑے پہاڑ کی طرح کھڑا ہو گیا سمندر لاٹھی لگنے سے ایسا پھٹا کہ پانی کے دو بڑے بڑے پہاڑ بن گئے یعنی سمندر کے اندر خشک راستے بن گئے اور اطراف میں پانی کے پہاڑ کھڑے ہو گئے اللہ تعالی نے بھی فرما دیا سورت آیت ستر میں ہے ان اسر بی عبادی فضرب لهم قریقا البحر لا تخاف درکا ولا تخشا کہ راتوں رات میرے بندوں کو لے چل اور ان کے لیے سمندر میں خشک راستہ بنا لے پھر نہ تجھے کسی کے آ پکڑنے کا خطرہ ہوگا نہ ڈر یہ سب کے سب ان راستوں سے پار چلے گئے اب جو ہی فرون وہاں پہنچا پہلے تو ڈرا سہما کہ یہ کیا ہوا وہ بھی اور اس کے سب ساتھی بھی اس سوچ میں ہیں کہ کیا کریں خوف زدہ تھے ایسے میں فرعون کو خیال آیا کہ اگر موسا اور بنی اسرائیل یہاں سے صحیح سلامت گزر گزر گئے ہیں تو ہم کیوں نہیں گزر سکتے اس اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے گھوڑے کو سمندر میں داخل کر دیا اس کے پیچھے اس کے سب ساتھی بھی داخل ہو گئے ادھر بنی اسرائیل کا آخری آدمی سمندر سے نکل رہا تھا دوسری طرف فرعون کا آخری آدمی سمندر میں داخل ہو رہا تھا اللہ تعالیٰ سورہ تو میں فرماتے ہیں فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ وَأَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى فرعون نے اپنے لشکروں سمیت ان کا تعاقب کیا پھر تو سمندر ان سب پر چھا گیا جیسا کہ چھا جانے والا تھا فرعون نے اپنی قوم کو گمراہی میں ڈال دیا اور سیدھا راستہ نہ دکھلایا الله تعالى فرعون کی موت کا منظر يو کرتے كرته وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وعدوا. حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين أرهمني بني إسرائيل قدر پھر ان کے پیچھے پیچھے فرآون اپنے لشکر کے ساتھ ظلم اور زیادتی کے ارادے سے چلا یہاں تک کہ جب ڈوبنے لگا تو کہنے لگا کہ میں اس ذات پر ایمان لاتا ہوں کہ جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں اس کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں مسلمانوں میں سے ہوں لیکن جب موت کے مرحلے شروع ہوتے ہیں تو توبہ قبول نہیں ہوتی اس نے جب یہ کہا کہ میں ایمان لاتا ہوں تو اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا اے الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون جواب دیا گیا کہ اب اور پہلے سرکشی کرتا رہا اور مفسدوں میں داخل رہا سو آج ہم تیری ناش کو نجات دیں گے تاکہ تو ان لوگوں کے لیے باعث عبرت ہو جو تیرے بعد ہیں اور حقیقت یہ ہے کہ بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے غافل ہیں مطلب یہ تھا کہ ہم تیرے بدن کو زمانہ گزرنے کے باوجود باقی رکھیں گے تاکہ تو لوگوں کے لیے عبرت کا سبب بنا رہے اللہ تعالی نے اس کے بدن کو باقی رکھا تاکہ لوگ عبرت پکڑتے رہیں اور وہ بعد والوں کے لیے نشانی بنا رہے یہ اللہ تعالی کی طرف سے اعلان ہے لیکن لوگوں کی اکثریت اللہ تعالی کی آیات سے غافل ہے فرعون کی لاش آج بھی احرام مصر یعنی مصر کے عجائب گھر میں موجود ہے حدیث میں آتا ہے سیدنا جبریل علیہ السلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت فرعون غرق ہوتے ہوئے ایمان کا اظہار کر رہا تھا تو میں اس وقت اس کے موں میں کیچر ڈال رہا تھا کہ کہیں وہ لا الہ الا اللہ نہ کہہ دے دے اور اللہ اس اس پر رحم فرما دے لیکن اس کے منہ سے شہادت توحید کی بات نہ نکلی اور بوقت مرگ اللہ تعالیٰ نے اس کی توبہ قبول نہ کی بنی اسرائیل اس کے ظلم سے نجات پا کر سمندر پار چلے گئے ابھی تھوڑی ہی دور گئے ہوں گے کہ ان کا گزر ایک ایسی قوم کے پاس سے ہوا جو اپنے بتوں کی پوجا کر رہی تھی سمندر پار آنے کے فوراً بعد انہوں نے یہ مناظر دیکھے گویا فلسطین پہنچنے سے پہلے ہی انہوں نے میدان سینا میں لوگوں کو بتوں کے آگے جھکا دیکھ لیا اللہ تعالیٰ سورت العراف آیات 138 تا 140 میں فرماتے ہیں وجاوزنا ببني اسرائيل البحر فاتوا على قوم يعكفون على اصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا الها كما لهم الهه قال انكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين بني إسرائيل کو دریا سے پار اتار دیا بس ان لوگوں کا ایک قوم پر گزر ہوا جو اپنے چند بتوں کی عبادت میں لگے ہوئے تھے کہنے لگے اے موسیٰ ہمارے لیے بھی ایک ایسا ہی معبود مقرر کر دیجئے جیسے ان کے یہ معبود ہیں آپ نے فرمایا واقعی تم لوگوں میں بڑی جہالت ہے یہ لوگ جس کام میں لگے ہوئے ہیں یہ تباہ کیا جائے گا اور ان کا یہ کام محض بے بنیاد ہے فرمایا کیا اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو تمہارے لیے معبود تلاش کروں حالانکہ اس نے تمہیں تمام جہان والوں پر فوقیت دی ہے قرآن کی آیات اس پر دلالت کرتی ہیں کہ سمندر پار سے آتے ہی وہ فوراً ایک قوم کے پاس آئے اور موسا علیہ السلام سے مطالبہ کرنے لگے غور فرمائے کس طرح کفر کے مرتکب ہو رہے ہیں فرعون اور اس کی قوم سے نجات پا لینے کے بعد اللہ رب العزت کی طرف سے موسا علیہ السلام پر احکامات نازل ہوئے پہلا حکم یہ ملا کہ اپنی قوم کے ہمراہ کوہ تور پر پھر تشریف لے چلیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو وعدہ دیا کہ وہاں ہم آپ کو تورات عطا کریں گے تاکہ آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے شریعت مقرر ہو جائے اللہ تعالیٰ سورت العراف آیت 142 میں فرماتے ہیں موسى لیلہ اور ہم نے موسا سے تیس راتوں کا وعدہ کیا اللہ تعالیٰ نے موسا علیہ السلام سے وعدہ کیا کہ جبل تور پر آئیں وہاں تیس راتیں گزاریں یعنی مکمل ایک مہینہ قیام کریں تاکہ ان دنوں میں تورات حاصل کر سکیں موسا علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر روانہ ہوئے آپ تیز چلتے ہوئے اپنی قوم سے پہلے کوہ تور پر جا پہنچے تاکہ اللہ تعالیٰ کو خوش کر سکیں اور کتاب الہی تورات حاصل کر سکیں بنی اسرائیل اس وقت لاکھوں کی تعداد میں تھے ظاہر ہے اتنے بڑے ہجوم اور لشکر کا تیزی سے حرکت کرنا ممکن نہیں تھا اس پر اللہ تعالی نے فرمایا وما اے تجھے اپنی قوم سے غافل کر کے کون سی چیز جلدی لے آئی کہا کہ وہ لوگ بھی میرے پیچھے ہی آ رہے ہیں اور اے میرے پروردگار میں نے تیری طرف اس لیے جلدی کی کہ تُو راضی ہو جائے کوہی تور پر یہ موسی علیہ السلام کی دوسری آمد تھی دوسری بار بھی انہیں اسی بابرکت درخت کے پاس اللہ پاک سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل ہو رہا تھا موسا علیہ السلام کی رسالت کے مقاصد کا پہلا مرحلہ پورا ہو چکا تھا بنی اسرائیل و رسوائی اور عذاب عظیم سے نکل آئے تھے اب وہ آزاد فضا میں سانس لینے کے قابل تھے لیکن ان کے دلوں میں شرک و بت پرستی کے پرانے اثرات باقی تھے یہی وجہ ہے کہ سمندر سے نکلتے ہی انہوں نے پرستی کا مطالبہ کر دیا تھا لہٰذا ضروری تھا کہ ان کی تربیت کی جائے پھر تربیت کے لیے بھی کسی مفصل قانون اور ضابطے کا ہونا بہت ضروری تھا کہ اس پر عمل پیرا ہو کر آنے والے وقت کے لیے تیار ہو سکیں تو اللہ تعالیٰ نے عظیم رسول موسا علیہ السلام کے ساتھ یہی وعدہ کیا تھا کہ وہ تور پہاڑ پر آ کر اللہ کی نگرانی میں براہ راست احکام الہی کو حاصل کرنے کی کما حق کو ہُو تیاری کر سکیں پہلے مدت تیس دن مقرر ہوئی تھی اور پھر چالیس دن ہو گئی جیسا کہ سورت العراف آیت ایک سو بیالیس میں اللہ تعالی فرماتے ہیں وواعدنا موسى ثلاثين ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه أربعين ليلة اور ہم نے موسا سے تیس راتوں کا وعدہ کیا اور مزید دس راتوں سے ان تیس راتوں کو پورا کیا سون کے رب کی مقررہ مدت چالیس راتیں ہو گئیں موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے رخصت ہوتے وقت اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو اپنا خلیفہ بنا گئے تھے جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورت العراف آیت 142 میں فرماتے ہیں وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين اور موسى نے اپنے بھائی حارون سے کہا تم میری قوم میں میری جانشینی کرنا اور ان کی اصلاح کرتے رہنا اور فساد کرنے والوں کی راہ پر مت چلنا موسا علیہ السلام اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے انتظامی معاملات کے لیے ان میں ایک حاکم بھی مقرر کر گئے یعنی اپنے بھائی ہارون کو جو اللہ کے نبی تھے ان چالیس ایام میں موسا علیہ السلام اپنے پروردگار سے براہ راست کلام کرتے رہے یعنی درمیان میں وہی کا واسطہ بھی نہیں تھا اللہ تعالی بھی ان سے بغیر کسی واسطے کے کلام کرتے رہے اسی وجہ سے آپ کا لقب کلیم اللہ ہے یعنی اللہ سے کلام کرنے والا اللہ سبحانہ و تعالی سورۃ النساء ایت 164 میں فرماتے ہیں اور موسی سے اللہ تعالیٰ نے صاف طور پر کلام کیا جب موسی علیہ السلام مقررہ وقت پر وہاں پہنچے اور اللہ تعالیٰ نے ان سے کلام کیا تو عرض کرنے لگے کہ اے میرے پروردگار مجھے اپنا دیدار کرا دیجئے میں آپ کو ایک نظر دیکھ لوں ارشاد ہوا تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے کیونکہ دنیاوی آنکھ میں اتنی طاقت و ہمت نہیں کہ وہ باری تعالیٰ کو دیکھ سکے جیسا کہ صورت الانعام آیت 103 میں ارشاد ربانی ہے لا الابصار وهو, الابصار وهو اللطيف قومی اس کا تو کسی کی نگاہ بھی احاطہ نہیں کر سکتی اور وہ سب نگاہوں کو محیط ہو جاتا ہے اور وہی بڑا باریک بین اور باخبر ہے حدیث معراج میں بھی ہے کہ جب ابو ذر رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا حل رایتا ربا کا یعنی کیا آپ نے اپنے رب کو دیکھا بھی ہے تو آپ نے فرمایا تھا نورن انا اراہ یعنی وہ تو نور ہے میں اسے کیسے دیکھ سکتا ہوں اس حدیث مبارکہ سے بھی یہی ثابت ہوتا ہے کہ آپ نے اللہ کا دیدار نہیں کیا جیسے اللہ تعالی نے موسیٰ علیہ السلام سے فرما دیا تھا کہ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے مروی ایک روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حجابہ النور وفی روایت لو کشفہا لأحرقت سبحات من إليه بصره من خلقه اس کا تو کسی کی نگاہ بھی احاطہ نہیں کر سکتی اور وہ سب نگاہوں کو محیط ہو جاتا ہے اور وہی بڑا باریک بین اور باخبر ہے مطلب یہ کہ اللہ سبحانہ ہوا تعالی کا نور اور جلوہ برداشت کرنے کے لیے بہت طاقت کی ضرورت ہے اور ہم اس سے محروم ہیں کسی میں یہ طاقت نہیں کہ اس نور کو دیکھ سکے الله تعالى موسى عليه السلام کے سوال کے جواب میں سورة العراف آية 143 میں فرماتے ہیں لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما افاق قال سبحانك اول المؤمنين تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے لیکن تم اس پہاڑ کی طرف دیکھو اگر وہ اپنی جگہ پر برقرار رہا تو تم بھی مجھے دیکھ سکو گے پھر جب ان کے رب نے اس پر تجلی فرمائی تو اسے ریزہ ریزہ کر دیا اور موسا بے ہوش ہو کر گر پڑے پھر جب ہوش میں آئے تو ارض کیا بے شک آپ کی ذات پاک ہے میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں اور میں سب سے پہلا ایمان لانے والا ہوں سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے صرف اور صرف ہاتھ کی سب سے چھوٹی انگلی کے پورے کے برابر اپنا نور ظاہر فرمایا تھا جس پہاڑ پر اللہ تعالیٰ نے تجلی فرمائی تھی وہ تور پہاڑ کے علاوہ کوئی اور پہاڑ تھا وہ کس قدر عجیب اور ہولناک منظر ہوگا کہ اس دنیا کا ایک عظیم اور مضبوط پہاڑ بار تعالیٰ کے نور کی ایک ہلکی سی جھلک برداشت نہ کر سکا اور ریزہ ریزہ ہو گیا اور بھر بھری ریت بن گیا موسا علیہ السلام یہ منظر دیکھ رہے تھے بہت حیرت انگیز اور عجیب منظر تھا مضبوط پہاڑ حرکت میں آیا اور ریزہ ریزہ ہو گیا چنانچہ آپ ہوش و حواس قائم نہ رکھ سکے اور بے ہوش ہو گئے ہوش میں آئے تو فوراً اپنے سوال پر شرمندہ ہوئے غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے معافی کے طالب ہوئے جواب میں اللہ تعالی نے فرمایا قال یا موسیٰ انی اصطفیتک علا الناس برسالاتی و فخذ ما آتیتک وکم من الشاکرین اللہ نے فرمایا اے موسا میں نے پیغمبری اور اپنی ہم کلامی سے تمہیں تمام لوگوں پر امتیاز بخشا ہے تو جو کچھ میں نے تمہیں عطا کیا ہے اس کو تھام لو اور شکر گزاروں میں سے ہو جاؤ اللہ تعالی نے موسا علیہ السلام کو اپنے زمانے کے تمام لوگوں سے زیادہ مرتبہ عطا فرمایا اس کے بعد اللہ تعالی نے آپ کو تختیوں میں لکھی تورات عطا فرمائی الله تعالى سورة الأعراف آية 145 فرماته وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ فَخُذْهَا بِقُوَّةٍ وَأْمُرْ قَوْمَكَ يَأْخُذُوا بِأَحْسَنِهَا سَأُرِيكُمْ دَارَ الْفَاسِقِينَ اور ہم نے چند تختیوں پر ہر قسم کی نصیحت اور ہر چیز کی تفصیل ان کو لکھ کر دی تم ان کو قوت کے ساتھ پکڑ لو اور اپنی قوم کو حکم کرو کہ ان کے اچھے اچھے احکام پر عمل کریں ان قریب میں تم لوگوں کو ان فاسقوں کا گھر دکھلاؤں گا یہ تختیاں کس چیز کی تھیں اس کے متعلق کوئی مرفو بات ثابت نہیں البتہ مفسرین کے مختلف اقوال ہیں بعض کہتے ہیں یہ تختیاں جواہر کی تھیں اور بعض کہتے ہیں کہ یہ تختیاں پتھر کی تھیں موسا علیہ السلام نے چالیس دنوں میں تورات کے اندر لکھے ہوئے اللہ کے احکامات اخص کر لیے ادھر موسا علیہ السلام کا ان کی قوم انتظار کر رہی تھی اس دوران وہ ایک آزمائش میں مبتلا ہو گئے اللہ تعالی سورت آیت پچاسی میں فرماتے ہیں فرمایا ہم نے تیری قوم کو تیرے پیچھے آزمائش میں ڈال دیا اور انہیں سامری نے بہکا دیا موسا علیہ السلام کی غیر حاضری میں وہ ایک شخص کی پیروی کرتے ہوئے گمراہ ہو گئے اور ان کی گمراہی کا سبب بننے والا شخص سامری تھا اللہ سے ملاقات کی مدت پوری کرنے کے بعد موسا علیہ السلام نے واض و نصیحت سے بھرپور تختیاں اٹھا لی ان میں اللہ کے احکامات بھی تھے اور بنی اسرائیل کی شریعت بھی درج تھی اسی کو تورات کہا جاتا ہے ان کو اٹھا کر موسا علیہ السلام اپنی قوم کی طرف لوٹ آئے اس موقع پر اللہ تعالی سورہ توحا آیت چھیاسی میں فرماتے ہیں فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا پس موسا نہایت غزبناک ہو کر رنج کے ساتھ واپس لوٹے